बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू स्पीकर साहब। आज बिल्कुल बहुत अफसोस से कहना पड़ता है कि कवानीन भी हमारे बने हुए हैं, हरकत में भी आते हैं, लेकिन वही जुल्म और तशद्दुद बच्चों के साथ, बच्चियों के साथ, ख़वातीन के साथ होता रहता है। जिधर हम रोक सकते हैं कुछ कवानीन, जिधर नहीं है उधर और रुकावटें आ जाती हैं। हमारे कुलीग उस बेंचेस पे से जिसने बड़ा अच्छा कॉर्पोरेट पनिशमेंट का बिल पेश किया था, जो असेंबली ने पास किया, सेनेट में कमेटी में पास तो हो गया, लेकिन कुछ अजीब ऑब्जेक्शंस आई उस पर। और कॉर्पोरेट पनिशमेंट यानी कि बच्चों को मारने से रोकना स्कूल्स में और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में, प्राइवेट और पब्लिक और फॉस्टर होम्स में, घर का कोई जिक्र नहीं था। उसमें भी ऑब्जेक्शंस आई कि पता नहीं क्यों जायज़, कई ये आर्ग्यूमेंट आई कि ये जायज़ है बच्चों को मारना। तो मैं कहती हूँ कि आप जितने मर्जी कवानीन बना लें, जितने मजबूत कवानीन बना लें, ये आप ज़हनियत जब तक अपने लोगों की नहीं बदलेंगे, आप कैसे रोक सकेंगे ये कवानीन को। असल मसला हमारा शुरू उधर से होता है, ज़हनियत हमारे लोगों की। अब मैं आपको बताऊं, जो खौफजदा वाक़या हुआ है नूर मुकद्दम का, जिस तरीके से उसको कत्ल किया गया है, और मैं पहले दिन से आई वाज इन टच विद द फैमिली। मैं आपको बताऊं, इस्लामाबाद पुलिस बिल्कुल सही काम कर रही है, प्रोसीजर भी सही कर रही है, सारे पकड़े गए हैं, पेरेंट्स को भी पकड़ा गया है क्योंकि गालिबन उनकी कंप्लिसिटी होगी। लेकिन क्या हो रहा है इधर? सेंसेशनलाइजेशन, गलत खबरें, मिसकोटेशंस, मीडिया ऐसी और सोशल मीडिया पे उछाली जा रही हैं। कोई प्रिवेसी का फैमिली का ख्याल नहीं है, कोई मीडिया में ज़रा सी रिस्ट्रेंट नहीं है कि आप खबर तो चेक कर लिया करें। पुलिस ब्रीफिंग्स भी दे रही है, लेकिन फिर भी तो ये क्या, ये ज़हनियत है, ये एक माइंडसेट है कि उछालो, गलत खबर डालो ताकि टिटलेट करो लोगों को। खुदारा अपने लोगों को भी तो समझाएं, कुछ कौम को। सब बातें हो रही थी कि जी कौम कानून स्ट्रॉन्ग करें, हरकत में लाएं। वो तो आएगा जब जुल्म हो जाता है। आप लोगों की ज़हनियत बदलें ताकि ऐसे तशद्दुद और जुल्म ना हो। ये क्यों नहीं आप रोकते? अब बड़ी बात हमेशा जब ख़वातीन की होती है, और ये मैं पहले भी असेंबली की फ्लोर पे कहा था, लोग कहते हैं कि कोई माँ है, कोई बेटी है, कोई बहन है। मैं कहती हूँ हम औरतें हैं, पहले ख़वातीन हैं। ये माँ बेटी बहन का बहाना ना बनाए। माँ बेटी बहन के बहाना बनाते बनाते आप ये ऑनर किलिंग सो कॉल्ड कर देते हैं, कारोकारी हो जाता है माँ बेटी बहन की। जी इज्जत कौन सी इज्जत है ये कि आप ख़वातीन को मार मार के कत्ले आम करें? जी फैमिली की इज्जत, ये कौन सी फैमिली की इज्जत है? बहुत हो गया है ये। ख़वातीन को आप अगर नहीं एज अ ख़वातीन मानेंगे, आप ख़वातीन को किसी बहाने से उस पर तशद्दुद करेंगे तो आप गलत कर रहे हैं। आप अपना जहन बदलें, अपनी सोच बदलें। सबसे पहले मैं एक औरत हूँ, फिर मैं किसी की माँ होंगी, बेटी होंगी, बहन होंगी। तो प्लीज़ ये माँ बेटी बहन का बहाना जो बन जाता है औरतों को तशद्दुद करने के लिए, ये बस बहुत हो गया है। हम नहीं इसको मानेंगे, अब बिल्कुल नहीं मानते इस बात को। और जो छोटे छोटे बच्चे और बच्चियों से जुल्म होता है हर जगह, स्कूल्स में, मदरसों में, घरों में, कोई मानने के लिए पाकिस्तान में तैयार नहीं कि सबसे पहले जो बच्चों पे तशद्दुद होता है वो फैमिलीज और घरों पे होता है, चाइल्ड अब्यूज। अभी क्या जिनसी तशद्दुद करके छोटी सी बच्ची को नाले में फेंक दिया, कुरंगी में, पिंडी में ये जुल्म होता है, खैबर पख्तूनख्वा में हुआ है, एक कपल को टांग दिया गया आपने कि जी उन्होंने अपनी शादी पसंद से की थी। इसमें क्या जुल्म था? क्या उन्होंने गलत चीज़ की थी? हर जगह ये जुल्म और तशद्दुद का कोई बहाना निकल आता है। बिल्कुल हमें कवानीन सख्त करने चाहिए, कवानीन की इन्फोर्समेंट होनी चाहिए। लेकिन स्पीकर साहब,
قوانین بنانے اور امپلیمنٹ کرنے میں آپ کا مسئلہ نہیں حل ہوگا. آپ کا مسئلہ حل ہوگا جب آپ کی ہر شخص کی ادھر ذہنیت بدلی جائے گی. یہ نہیں بہانہ بنے گا کہ جی آپ قانون غلط تھے, آپ نے اپنے کلچر کا خیال نہیں کیا تو اس واسطے ظلم اور تشدد ہو گیا خواتین کے خلاف. نہیں, کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے کہ خواتین کے خلاف آپ ظلم اور تشدد کریں. کوئی زیرو ٹالرنس, زیرو جسٹیفیکیشن, یہ کہیں نہیں ہو سکتا. اس واسطے میں یہ کہنا چاہوں گی, بہت باتیں ہوئیں کہ جی قانون سخت کریں, آپ کیا کہتے امپلیمنٹیشن کریں, کمیٹیاں بنائیں, آپ سب کچھ کر لیں. اور میں اپنی بہنوں کو خاص طور پہ کہنا چاہوں گی, جو مرضی کر لیں, جب تک آپ اپنی مردوں کی ذہنیت نہیں بدلے گی اور ہر خواتین یہ اپنے آپ کو مضبوط نہیں کرے گی, یہ نہ کہے کہ میرے بھائی یا مرد ہماری عزت بچائیں, مرد ہمیں ہیرس نہ کریں, آپ اپنے آپ کو سٹرونگ کریں. جب آپ اپنے آپ کو سٹرونگ کریں گے, جب آپ مضبوطی سے کھڑی ہوں گی تو کوئی مرد آپ کے ساتھ اس طرح ظلم نہیں کر سکے گا. اس واسطے یہ کہنا کہ جی ہمارے مرد ہمیں عزت رکھیں, ہماری ہیرسمنٹ کریں, نہیں. آپ اپنی عزت آپ کے ہاتھ میں, آپ کی سیفٹی بھی اپنے ہاتھ میں, اور آپ مضبوط ہو اور ہر خواتین کو سپورٹ کریں. یہ نہیں کہ جی وہ خواتین بہت ویسٹرن تھی اس کے ساتھ یہ ہو گیا, وہ خواتین کچھ اور تھی اس کے ساتھ ہو گیا. میں اپنی بہنوں کو خاص طور پہ کہتی ہوں, ہر خواتین کے ساتھ کھڑے ہوں, چاہے وہ جیسی ہو, کیونکہ کوئی یہ نہیں بن سکتا بہانہ کہ اس کے ساتھ تشدد صحیح ہوا, یہ ہو ہی نہیں سکتا. اس واسطے اسپیکر صاحب, اور میں بتا دوں ہماری حکومت بہت کلوسلی فالو کر رہی ہے یہ کیس کو, نور کے باقی کیسز کو بھی پرائم منسٹر خود فالو کرتے ہیں ایسے کیسز, اور پولیس ڈیلی رپورٹ دیتی ہے, ہم بھی ان ٹچ ہیں, اور اب تک کیس بالکل صحیح راہ پہ چل رہا ہے. لیکن میری ایک ریکویسٹ ہے سوشل میڈیا یوزرز کے لیے اور میڈیا کے لیے کہ خدا کے واسطے خبریں اچھالے مت, غلط ہاف ٹروٹس مت کریں اور سینسیشنلائز نہ کریں. ایسی تصویریں سوشل میڈیا پہ مت ڈالیں جس سے وہ بیچاری وکٹم کی فیملی جو آلریڈی اتنے برے وقت سے گزر رہی ہے کہ ان کو اور تکلیف پہنچے. آپ ان کی فیملی کا سوچیں, احتیاط سے کریں, سینسیشنلائز مت کریں, عزت دیں فیملی کو بھی, اور وہ جو بیچاری معصوم بچی کا قتل ہوا ہے اس کی روح کو بھی عزت دیں. اس طرح مت اچھالیں غلط چیزیں اور غلط خبریں اور سینسیشنل ویڈیوز. اور پھر میں یہ کہوں گی کہ ہر عورت کو ہمیں پروٹیکٹ کرنا ہے, اس کے ساتھ کھڑا ہونا ہے, اور ظلم اور تشدد اسی وقت اس ملک میں ختم ہوگا جب ہر شخص, خاص طور پہ مرد لیکن عورتیں بھی, کیونکہ ماں سب سے پہلے بچوں کو ٹریننگ دیتی ہے, جب تک ہم اپنی ذہنیت نہیں بدلیں گے, جب تک ہم ہر عورت اور بچی اور بچے کو عزت اور پروٹیکشن نہیں دیں گے, جب تک یہ ظلم اور یہ کرائمز ختم نہیں ہوں گے اس ملک میں, قانون سے صرف نہیں ختم ہوں گے. خدا کے واسطے وقت آ گیا ہے کہ ہر شخص اپنی ذہنیت بدلے اور عزت دے, اور انسانی حقوق جو بچیوں کے, خواتین کے ہیں ان کو رسپیکٹ کرے. یہ نہیں ہو سکتا کہ جی چادر اور چار دیواری میں آپ عورتوں کو مار دیں, پیٹ لیں کیونکہ آپ اس کے خاوند ہیں. نہیں, یہ نہیں ایکسیپٹیبل. اور ابھی میں مولانا چترالی سے بات کر رہی تھی, میں نے ان سے کہا کہ کئی سینیٹرز نے objection کی ہمارے ڈومیسٹک وائلنس بل پہ کہ آپ بیوی کو مارنا الاؤڈ ہے, آپ نے کیوں اس پہ بل دیا ہے. وہ کہتے ہیں یہ سراسر غلط بات ہے, بالکل نہیں اس طرح مار سکتے آپ کسی کو, نہ اسلام آپ کو اس طرح اجازت دیتا ہے. تو میں کہتی ہوں کہ ظلم اور تشدد ختم کریں, بہانے بنانے ختم کریں, عورت کو ہاتھ نہ چھوئیں غلط طریقے سے, عورت کو
کوئی ایسی چیز اس کے خلاف نہ کریں جس سے آپ اس کے حقوق پہ وہ کر رہے ہیں، جس پہ آپ اس کی عزت پہ کویسچن مارک ڈال رہے ہیں. اور سب سے پہلے ہر شخص اس ملک کا اپنی سوچ بدلے، اپنی ذہنیت بدلے، تاکہ اس ملک میں ہر عورت اور بچہ بچی سیفلی اور سیکیورلی رہ سکے. یہ نہ ہم کہیں کہ یہ ملک عورتوں کے لیے بہت ڈینجرس ہے، بہت خطرناک ہے، کیونکہ آج کل پورے ملک میں خواتین کا یہ سوچ بڑھتا جا رہا ہے کہ خدارہ اس ملک میں عورت کہیں بھی سیف ہے کہ سیکیور ہے، کہ ہر جگہ خطرہ ہے اس کی جان کا. اگر اسلام آباد جیسے شہر میں خطرہ ہے تو اور کدھر عورت سیف ہو سکتی ہے؟ یہ سوال ہے، اور یہ جب تک ہر بندہ اپنا سوچ نہیں بدلے گا عورتوں میں یہ سوال رہے گا اور یہ ختم نہیں ہوگا. تھینک یو ویری مچ. جی وقفہ سوالات تو ختم ہو چکا ہے. جی خرم دستگیر صاحب. شکریہ جناب ڈپٹی